أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك. اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سورة فاتحة کی آیت نمبر 6، اهدنا الصراط المستقيم، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت فرما. ہدایت یعنی ہدالیا، مہر و محبت سے رہنمائی کرنا. اسی لیے بلا معاوضہ اور خلوص اور محبت سے دیا جانے والا تحفہ ہدیہ کہلاتا ہے. صراط، صاد، را اور توین، طا، اس کا لغوی معنی ہے نگلنا. صحیح راہ پر چلنے والا منزل مقصود تک پہنچنے کے بعد اس کا حصہ بن جاتا ہے. یہ راستہ قوت جاذبہ اور ہاضمہ کے ساتھ، ہاضمہ کی طرح کوشش کرنے والوں کو اپنی طرف جذب کر کے انہیں اپنا جز بنا لیتا ہے. اسی لیے صحیح راستے کو صراط کہا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، اس کی ربوبیت اور روز جزا کے اعتراف اور عبادت اور استعانت کا صحیح تصور قائم کرنے کے بعد انسان کو جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہ ہدایت اور رہنمائی ہے. کیونکہ انسان ابس نہیں بلکہ ایک اعلیٰ اور ارفع ہدف کے لیے خلق ہوا ہے. اب خالق پر لازم ہے کہ اس اعلیٰ ہدف کی طرف اس کی رہنمائی بھی کرے. خالق کائنات نے خلقت سے پہلے ہدایت کا انتظام فرمایا، جیسے کہ سورہ صاد میں ہے 430 میں، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے پیکر ہدایت، اگر میں نے انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے تمہیں نہ چنا ہوتا تو میں افلاک کو پیدا ہی نہ کرتا. صراط سے حرکت اور روانی کا تصور بھی قائم ہو جاتا ہے، یعنی مومن قدم بہ قدم منزل کی طرف بڑھ رہا ہے. سورہ انشقاق کی آیت نمبر 6 میں ہے کہ اے انسان، تو مشقت اٹھا کر یقیناً اپنے رب کی طرف جانے والا ہے، پھر اس سے ملنے والا ہے. مستقیم سے اس راہ میں پیش آنے والی مشکلات کا اندازہ ہوتا ہے کہ راستہ کھٹن اور دشوار گزار ہے، کیونکہ صراط مستقیم کے مقابلے میں صراط منحرف ہے، جس سے بچنے کے لیے ہدایت، رہنمائی اور جہد مسلسل کی ضرورت ہے. اگلی آیت میں یہ بات واضح ہوگی کہ مغضوب علیہم اور ضالین کے راستوں سے بچ کر صراط مستقیم کی تلاش اور پھر اس کی حفاظت اور اس پر پابند رہنا کوئی آسان کام نہیں. اس کائنات میں اللہ نے سب سے پہلے نور محمدی کو خلق فرمایا تاکہ راہ ارتقاء کے متلاشی اس نور کی روشنی میں اپنا راستہ تلاش کر سکے. اعتراض ہے کہ ہدایت کی طلب اور خواہش سے تو گمان ہوتا ہے کہ بندہ ابھی ہدایت یافتہ نہیں ہوا، تو اس کا جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سرچشمہ فیض ہے، اس کی عنایات غیر منقطع ہوتی ہیں. سورہ ہود میں آیت نمبر 108 میں ہے 108 میں، وہاں منقطع نہ ہونے والی بخشش ہوگی. اور اللہ کی جانب سے فیض کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہتا ہے، جو کبھی منقطع نہیں ہوتا. دوسری طرف سے بندہ سراپا محتاج ہے، وہ ایک لمحے کے لیے بھی سرچشمہ فیض سے بے نیاز نہیں رہ سکتا. ہدایت، رہنمائی اور توفیق اس کے فیوضات ہیں جو ہمیشہ جاری اور ساری رہتے ہیں، اور بندہ ہر لمحے جن کا محتاج ہے. ہدایت ایسی چیز نہیں جو خدا کی طرف سے اگر ایک بار مل جائے تو پھر بندہ بے نیاز ہو جاتا ہے، بلکہ وہ ہر لمحے، ہر وقت، ہر آن ہدایت الہی کا محتاج رہتا ہے. بندے کا ہر آن، ہر لمحہ اللہ کی رحمت اور ہدایت کا محتاج ہونا اس دعائیہ جملے سے واضح ہو جاتا ہے، جس کا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آئمہ اہل بیت علیہم السلام اپنی دعاؤں میں نہایت اہتمام سے کیا کرتے تھے کہ میرے مالک، مجھے کبھی بھی چشم زدن کے لیے اپنے حال پر نہ چھوڑ.
भला जिससे अल्लाह ने हाथ उठाया हो उसे कौन हिदायत दे सकता है। बस सूरह जासिया की आयत नंबर 23 में भी है कि बस अल्लाह के बाद अब उसे कौन हिदायत देगा, क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते। रिवायत है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम इसी आयत की तफसीर में इरशाद फरमाते हैं, खुदा बंदा अपनी अता करदा तौफीक को बरकरार रख, जिसकी बदौलत हमने माजी में तेरी इताअत की है, ताकि हम आइंदा भी तेरी इताअत करते रहें। दूसरा जवाब ये दिया गया कि हिदायत के दर्जात होते हैं और हर दर्जे पर फाइज मुसलमान बालातर दर्जे हिदायत के लिए दुआ कर सकता है, जैसा कि इरशाद है सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 17 में, जिन लोगों ने हिदायत हासिल की अल्लाह ने उनकी हिदायत में इजाफा फरमाया और उन्हें उनका तकवा अता किया। इस आयत के अहम नुकात ये हैं कि बंदे को अल्लाह ताला की मदद की सबसे ज़्यादा ज़रूरत हिदायत के मसले में होती है, फिर मोमिन का तसव्वुर हयात राह मुस्तकीम की रहनुमाई के लिए दुआ करने से ही मुतय्यन होता है। मोमिन इंसान अपनी ज़िंदगी की एक मंजिल मकसूद रखता है जिस तक पहुंचने के लिए हिदायत और रहनुमाई की ज़रूरत है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंसान मोमिन मुतहरिक और रवादवा होता है, इसलिए उसे हर आन हर लम्हा रहनुमाई की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर इंसान जमूद और सुकूत की हालत में हो, जैसे जमादात हैं यहाँ पर जो हिलती नहीं है, जैसे लकड़ी हो गई, पत्थर हो गए, सामान हो गया, अशिया हो गई, चीज़ें, उसको कहते हैं जमादात। तो अगर इंसान जमूद और सुकूत की हालत में हो तो उसके लिए किसी रहनुमाई की ज़रूरत पेश ही नहीं आती। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद व अज्जल फरजहुम।